इब्राहिम मजजूब साहब जी जिथा को थे हो मेहरबानी करे स्टेज पर अच्छा है तो तालियां यहां जी मेहरबानी जनाब महफोली चौधरी सदीप गुजर साहब महफोली तशरीफ ले आए जी वेलकम आ रहे हैं जी वेलकम जी मेहरबानी ना भी नमस्ते तालियां हो जाए ना نخمدہ صلی اللہ رسول کریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین گرامی حاضرین محفل عزیز دوستو بزرگوں پراؤ مہمانوں میری طرفوں نائتی ادب و خلوص نال السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام تو بعد تمام پراؤ کی میری طرفوں عید مبارک تو جس طرح کے اسٹیٹ سیکرٹری صاحب پہلے کافی لمبی جوڑی بحث دوسرا کی تھی اور اس چیز کو آگاہ کیا کہ اج نا پروگرام عید ملن پارٹی نے موقع تے منعقد کی تھی گئی تو میں نہایت ہی مشکور و ممنون ہاں جناب ہر محفل دی رونق ہر اکے نال تعلق میرے استاد گرامی راجے عبد صاحب نے بڑے قریبی جے دوست بھی ہے جناب جمیل کیانی صاحب جنہ بندہ ہی نا چیز کی اس محفل دعوت دیتی میں تہ دل تو انہوں نے شکریہ ادا کرنا ہاں تو جس طرح کے یعنی مسعود صاحب دسیا کے مختصر جا ٹائم رکھسو تو میں جمیل کیانی صاحب کی دا دینا ہے کہ آج نے محفل بڑے چنگے شیرخانہ نہ چناؤ کیتا نے اور بڑا بے صبری نہ انتظار سا آج نے دینا تو میں انشاءاللہ دو تین شعر پڑھی تا ہے باقی شرائع گرام کی بھی ٹیم دیتا جاسی تو شہرہ جی کے التجائی عظیمہ نے لکھیا کہ میں گناہکار سیاکار نو بخش مولا میں گناہکار سیاکار نو بخش مولا اپنی ذات غفار نہ واسطہ ہی خاطر امت جو زندگی پر رے رو دے اس سونی سرکار نہ واسطہ ہی جس دے گھر حضور دی لاڈلی سی علی حیدر قرار نہ واسطہ ہی وچ کربل تے سر کٹائے جنا دکھاں بھری پکار نہ واسطہ ہی خاطر پانی جو تڑپ کے شہید ہویا اصغر شیر خوار نہ واسطہ ہی جس اکھاں نال لاشاں نے ڈھیر تکے اس زینب غم خار نہ واسطہ ہی ہوئے قیدی سن دکھاں نے مارے جڑے زین العابد بیمار نہ واسطہ ہی اتے نیزے مجذوب قرآن پڑھے کٹے سر انوار نہ واسطہ ہی ایک شعر ہجروں فراق نہ کیونکہ کوئی بھی کیانی صاحب خوشی نہ موقع ہے خاص کر کے پردیس ہی تترتے دل نے لوکاں نے دل نے زخم تازے ہو جانے محبوبانی یاد آنی کیوں کب رنگ رچی صاحب یہ گا نینا یہ نینا اگر آنی سی تو ماشاءاللہ 140 کلو وزن نہیں سا ہونا ہے جر سپائی تو بندے کی تیلہ بنائی چھوڑنا جس طرح میں ہاں بہرحال شہر میں اور کوئی پڑھنا سا تارگٹ بنی کے کریشی صاحب کہ تینو خبر کی اجرتا درد کیسا تینو خبر کی اجرتا درد کیسا چھوڑ جائی دلدار تے تاں جانے
ਲੱਭਦਾ ਫਿਰੈ ਤੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਜਹਾਨਾ ਦਰਜੇ ਨਾ ਦੇਵੀ ਦੀਦਾਰ ਤੈ ਤਾਂ ਜਾਣੇ ਥੱਕ ਚੂਰੀਆਂ ਮੈਂ ਪੈਰਾਂ ਪੈਣ ਛਾਲੇ ਲਗਨ ਚੋਟਾ ਆਜ਼ਾਰ ਤੈ ਤਾਂ ਜਾਣੇ ਤੂੰ ਵੀ ਰੋਵੇਂ ਵੋ ਮਜਜ਼ੂਬ ਦੇ ਵਾਂਗ ਬਹਿ ਕੇ ਪਿਛੜੇ ਤੇਰਾ ਜੇ ਯਾਰ ਤੈ ਤਾਂ ਜਾਣੇ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਕਿ ਖੁਆਇਸ਼ ਹੈ ਐਸੀ ਤਹਿਰੀਰ ਲਿਖਾਂ ਖੁਆਇਸ਼ ਹੈ ਐਸੀ ਤਹਿਰੀਰ ਲਿਖਾਂ ਲੋਕੀ ਰੱਖਣ ਕਿਸੇ ਸਦਾ ਯਾਦ ਮੇਰੇ ਗੱਲਾਂ ਸਾਦੀਆਂ ਸਾਦੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਦੀਆਂ ਦੇਵਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਦ ਮੇਰੇ ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਕੀ ਹੈ ਦੱਸੋ ਬੋਲਣੇ ਦੀ ਸੁਖੋ ਨਾ ਪੀ ਕਰ ਸਨ ਫਰਿਆਦ ਮੇਰੇ ਇਬਰਾਹਿਮ ਮਜਜ਼ੂਬ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰਾ ਰਾਜਾ ਆਬਦ ਫਿਦਾ ਉਸਤਾਦ ਮੇਰੇ ਫੀ ਮਾਨ ਅਲਾਹੀ।